السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر سامعين محترم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر قیامت قریب آ پہنچی ہے اور چاند پھٹ گیا ہے شق ہو گیا ہے قیامت کی نشانیوں میں سے سب سے بڑی نشانی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت ہے حضور نے فرمایا اپنی انگشت مبارک اور درمیانی انگلی کو نکال کر انگلی مبارک کو نکال کر فرمایا کہ میں اور قیامت اس طرح جڑے ہوئے ہیں جس طرح میری یہ دو انگلیاں جڑی ہوئی ہیں زیادہ یعنی فصل نہیں ہے اب زیادہ کوئی وقت نہیں رہ گیا ہے فَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌّ اور یہ لوگ اگر کوئی معجزہ دیکھتے ہی ہیں تو اس سے اعراض کر دیتے ہیں ٹال دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ جادو ہے جو کہ ختم ہی نہیں ہو رہا ابھی ختم مطلب ابھی تو نہیں ہو رہا لیکن ایک وقت آئے گا کہ یہ جادو کے اثرات زائل ہو جائیں گے اور جادو بھی پھر ختم ہو جائے گا لیکن واقعتاً انہوں نے اس کو جو عظیم ترین نشانی تھی ایک معجزہ تھا اس کو بھی جادو کی نظر سے ہی دیکھا اور اس سے اعراض کرا یہ اللہ کا حکم تھا اللہ کا اذن تھا اور یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک اس کا ذریعہ بنے لیکن یہ لوگ ان کفار کا معاملہ یہ ہے کہ اس سے اعراض کر رہے ہیں ٹال رہے ہیں اس نشانی کو فَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ ان لوگوں نے جھٹلایا اور اپنی ہی نفسانی خواہشات کی پیروی کری وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ اور ہر بات کو قرار آ جاتا ہے اپنے وقت کے حساب سے یعنی اللہ کے امر کا ہر معاملہ ایک مقررہ وقت کے لیے قرار پا چکا ہے ہر کام کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک اسکیم پلان بنایا ہوا ہے اسی وقت وہ پورا ہوگا جب اللہ چاہے گا وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ اور ان لوگوں کے پاس تو خبریں اتنی آ پہنچی تھیں کہ ان میں کافی تھا عبرت کا سامان جہاں ڈانٹ بھی تھی ڈبٹ بھی تھی حکمتم ڈانٹ ڈبٹ سب کچھ تھی حکمتم بالغہ اور یہاں پر حکمت بھی پوری تھی جو بالغ ہو چکی تھی یعنی ان کو ڈر سنانے والے بھی ہم نے بھیج دیے تھے ان کے اوپر اتمام حجت ہو گئی تھی بڑی بڑی قوموں کا ہم نے سامنے تمہارا نقشہ پڑھ کر سنا دیا ہے قریش تو یہ ان پر خبریں آ چکی تھیں ان پہ وقت کے رسول آ چکے تھے ان پر ہم نے حکمت پورے طریقے سے واضح کر دی تھی فما تغنی النذر لیکن ان کو ڈر سنانے والوں سے بھی ان کو رسولوں کے بھیجنے سے بھی کوئی فائدہ حاصل نہ ہو سکا بڑی بڑی قوم اپنے ہٹ دھرمی میں ہی شکار رہیں اور پھر بالآخر وہ عذاب استیصال کا شکار ہوئیں فتول عنہم اے نبی آپ ان سے اعراض کریں ان کا کچھ خیال نہیں کریں جسٹ اگنور دیم فار اے وائل ان کی باتوں پر زیادہ کان مت دھریں یوم یدعو الداعی الی شیء نکر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے ایک دن تو ایسا آئے گا کہ جس دن پکارنے والا پکارے گا ایک ناگوار شے کی طرف جب سور پھونکا جائے گا تو یہ لوگ قبروں سے نکلیں گے ایک پکار ہوگی کہ چلو اب اللہ تعالیٰ کی طرف دوبارہ یہ سارے کے سارے اٹھیں گے خشعن ابصارہم یخرجون من الاجداس ان کی آنکھیں ذلت کے مارے نیچے جھکی ہوئی ہوں گی زمین پر گھڑی ہوئی ہوں گی
یخرجون من الاجداث، اس حال میں وہ نکلیں گے اپنی قبروں میں سے، کأنہم جراد منتشر، جیسے ٹڈی دل جو ہے وہ پھیل جاتی ہے نکل کر، ایک دم کسی نہ کسی سوئمز پر حملہ کرے، کسی فصلوں کو چٹ کر جاتی ہے. آپ نے نوٹ کرا ہوگا، مہطعین الی الداعی یقول الکافرون ھذا یوم عسیر، اور بالخصوص یہ بھاری دن ہوگا کفار کے لیے، نیکوکاروں کے لیے تو یہ جزا کا دن ہوگا، ان کی سرفروشیوں کی جزا کا دن ہوگا، لیکن جو بلانے والے کی طرف دوڑے چلے جا رہے ہوں گے یہ کافر، تو کیا کہیں گے یہ کافر؟ یقول الکافرون ھذا یوم عسیر، وہ یہ کہہ رہے ہوں گے کہ ہائے یہ تو بڑا ہی سخت اور بڑا ہی جابر دن ہے، اس کی سختیوں کو آسانی سے وہ اپنے حلق سے اتار نہیں پائیں گے. کذبت قبلہم قوم نوح فکذبوا عبدنا، ان لوگوں سے پہلے قوم نوح نے بھی تکذیب کی، جھٹلایا ان کو اپنے وقت کے رسولوں کو، فکذبوا عبدنا، ہمارے بندے حضرت نوح علیہ السلام کی انہوں نے تکذیب کری، جھٹلایا، تمسخر کرا، وقالوا مجنون وازدجر، اور یہ تک کہہ دیا وہی بات جو حضور سے کہی تھی کہ یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ کوئی مجنون ہے، اور نوح کو دھمکی دی گئی ہے، یعنی باقاعدہ ان کو دھمکیاں دیں کہ اگر آپ ہماری ملت پر نہیں آئے تو ہم جو ہے آپ کو اس سرزمین سے بے دخل کر دیں گے. تو معلوم تو یہ ہوتا ہے کہ یہ کوئی مجنون ہے معاذ اللہ، جس کو ہم دھمکیاں دے رہے ہیں، اور ہم آسانی سے اس کی جو جڑ ہے اور جڑ بنیاد ہے اس کو ہٹا دیں گے یہاں سے. فدعا ربہ، تو انہوں نے دعا کری، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، انہوں نے کیا دعا کری؟ انی مغلوب فانتصر، کہ یا اللہ تعالیٰ میں جو ہوں مغلوب ہو چکا ہوں، دبا دیا گیا ہوں اپنی قوم سے، فانتصر، تو یا اللہ تعالیٰ تو جو ہے میری مدد فرما، اور بالخصوص میری طرف سے انتقام لے ان سے، میری طرف سے مقابلے میں آئے ان کے لیے، کیونکہ میں پوری قوم نے مجھے جو ہے وہ دبا دیا گیا. ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر، تو بس ہم نے کثرت پر برسنے والے پانی کے آسمان کے دروازے کھول دیے، آسمان کے دروازے کھول دیے، مستقل سالوں سال بارشیں ان پر برستی رہیں. وفجرنا الارض عیونا، اور زمین کے چشمے بھی ہم نے ان کے لیے جاری کر دیے، وہ بھی برستے رہے. فالتقى الماء، پھر آسمان اور زمین کا پانی ہم نے ملا دیا، یعنی زمین بھی ہم نے جھنجھوڑ دی، زمین کے اندر کے بھی چشمے ابل پڑے، پھر پانی مل گیا. اور پانی کیوں ملا؟ اعلی امر قد قدر، ایک ایسی بات کے لیے جو کہ اللہ کی طرف سے مقرر ہو چکی تھی، یعنی قوم کی ہلاکت اس پانی سے ہی پوری کی پوری تباہ و برباد ہو چکی تھی وہ قوم. وفجرنا الارض عیونا فالتقى الماء على امر قد قدر وحملناه على ذات الواح ودسر، اور ہم نے نوح علیہ السلام کو وہ کشتی پر سوار کرا جو کہ میخوں والی کشتی تھی، تختوں والی کشتی تھی، لکڑی سے بنائی تھی. تجریب اعیننا، جو کہ چل رہی تھی ہماری نگاہوں کے سامنے، ہمارے سامنے وہ کشتی پر اہل ایمان جو چند حضرات تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے، اور حضرت نوح علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے، اور ان کے وہی بچے، ایک بچہ اور ان کی بیوی تو ان کی نظروں کے سامنے ہی غرق ہو گئی تھی. جزاء لمن کان کفر، یہ بدلہ ہے، جزا ہے، انجام ہے ہر اس شخص کا جو کہ کفر کی روش اختیار کرے، جو کہ نہ مانے ہمارے وقت کے رسول کو، اور جو کہ تکذیب کرے ہمارے اللہ کے، ہمارے رسولوں کو، ان سے ہم اسی طریقے سے انتقام لیتے ہیں. یہ سبق حاصل کرنے کے لیے، واعظ حاصل کرنے کے لیے بھی رہنمائی ہے. وَلَقَدْ تَرَكْنَا آیَةً تَرَكْنَاهَا آیَةً فَهَلْ مِن مُدَّكِر، تو جس کی ہم نے نشانیاں دکھائی گئی ہیں، یہ ساری نشانیاں، یعنی جس کی نشانی سے مراد یہاں پہ حضرت نوح علیہ السلام کا یہ جو واقعہ ہم نے تمہارے سامنے بیان کیا گیا ہے، یہ سب کچھ اس ایک شخص نوح علیہ السلام کا بدلے لینے کی خاطر تھا جس کا قوم نے انکار کیا تھا، اور یہ ساری نشانیاں ہم نے اس لیے دکھا دی تاکہ فَهَلْ مِن مُدَّكِر، تاکہ اس واقعے کو عبرت کے واسطے ہم باقی چھوڑ دیں، تاکہ لوگ اس سے نصیحت حاصل کریں. تو کوئی ہے اس سے نصیحت حاصل کرنے والا، سبق حاصل کرنے والا، واعظ اور رہنمائی حاصل کرنے والا؟ اسی لیے دیکھیں، اب اسی کو جوڑتے ہوئے اگلی آیت آ گئی، فکیف کان عذابی و نذر، سو کیسا ہوا میرا عذاب اور میرا ڈرانا، میرا دھمکانا، میرا لرزانا کیسا ہوا؟ ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر، یہ جو آیت نمبر 17 ہے اس کو اچھے طریقے سے ہائی لائٹ کر لیں، یہ چار دفعہ آئے گی سورہ مبارک میں، یہ بہت اہم ترین آیت ہے اور بار بار آئے گی، بار بار آئے گی. ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر، تو ہم نے تو قرآن مجید کو آسان بنا دیا ہے سبق حاصل کرنے کے لیے، نصیحت لینے کے لیے، واعظ حاصل کرنے کے لیے، رہنمائی حاصل کرنے کے لیے. فہل من مدکر، تو ہے کوئی نصیحت اخذ کرنے والا، اس سے رہنمائی لینے والا، اس سے ہدایت لینے والا؟ اب یہ ایک چیلنجنگ انداز ہے، یہ اللہ تعالیٰ ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ ہم سب کے لیے بھی یہ اتمام حجت ہے. ولقد یسرنا القرآن، یعنی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ عربی ہم نے سیکھی نہیں ہے، اللہ تم یہ نہیں کہہ سکتے عربی سیکھنے کے لیے ہمیں ٹائم لگا نہیں، وقت نہیں نکال سکے، نہیں، قرآن کو سمجھنے کے
کے لیے تو عربی بہت آسان ایک شے ہے. تم یہ نہیں کہہ سکتے ہو کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے جو ہے ہمیں اللہ تعالیٰ عربی جو ہے سمجھ نہیں آ رہی تھی. نہیں, اللہ کے ہاں سوال جواب سخت ہو جائے گا الٹا. اور کذبت عاد فکیف کان عذابی و نذر, جھٹلایا عاد والوں نے اپنے پیغمبر کی تکذیب کری یعنی حضرت صالح علیہ السلام, تو کیسا ہوا میرا عذاب اور میرا ڈرانا میرا دھمکانا کیسا ہوا. انا ارسلنا علیہم ریحا, ہم نے ان پر ایک تند خو ہوا بھیج دی, سرسرن فی یوم نحس مستمر, ایک نحوست والے دن پر جو کہ لوگوں کو اس طرح اکھاڑ کر پھینکتی تھی, تنزع الناس, لوگوں کو اکھاڑ اکھاڑ کر وہ پھینکتی تھی, کانہم اعجاز نخل منقعر, ہویا کہ وہ اکھڑی ہوئی کھجور کے تنے ہوں. ایسے ایسی ایسی اللہ تعالیٰ نے تقریباً 7 دن 8 راتیں تیز ہوا چلا دی, کیونکہ ظاہر بات ہے اس پوری کی پوری قوم کے جو لوگ تھے وہ بڑے قداور لوگ تھے, اور جب قداور انسان ہوتا ہے تو اسی کے حساب سے اللہ تعالیٰ نے دیکھیں عذاب بھی ان کو اسی نوعیت کا دیا گیا. نحوست والے دن, منحوس دن, ایسے دن اللہ تعالیٰ نے ہوا بھیجی ہے کہ وہ گویا اس طرح ہو گئے جس طرح بکھری ہوئی کھجوروں کی طرح ہوتے ہیں نا, کیونکہ بڑے قداور لوگ تھے. فکیف کان عذابی و نذر, سو دیکھو میرا عذاب اور ڈرانا کیسا ہولناک انجام ثابت ہوا ان کا. اب دیکھیں پھر دوسری دفعہ, ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر, سوچو سمجھو ذرا, قرآن مجید نصیحت حاصل کرنے کے لیے ہم نے آسان بنا دیا ہے, تو ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا؟ یہ پوچھ رہا ہے اللہ تعالیٰ مجھ سے اور آپ سے, اس کو لفظ ترجمے کے طور پہ نہیں سمجھے, یہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہلا ہلا کے پوچھ رہا ہے کہ بھائی ہم نے آسان بنایا ہے, تم ابھی بھی اس سے نصیحت حاصل نہیں کرتے ہو. تو ایک اور واقعہ سنو, دوسرا رکوع شروع ہو گیا یہاں سے. کذبت ثمود بالنذر, جھٹلایا اسی طریقے سے ثمود والوں نے یعنی اپنے وقت کے رسول حضرت صالح علیہ السلام کو, انہوں نے کیا بولا, فقالوا ابشرا منا واحدا نتبعه انا اذا لفی ضلال مبین. اچھا یہ حضرت صالح علیہ السلام تھے قوم ثمود کے لیے, میں غلطی سے قوم عاد بول گیا تھا, تو یہ اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے, یہاں ثمود علیہ جو ثمود کی قوم تھی یہ اسی عاد کے بعد آباد ہوئی, اور ان کے بعد ان میں جو مبعوث ہوئے رسول وہ ہیں حضرت صالح علیہ السلام. تو ان کے لوگوں نے کیا کہا, فقالوا ان کی قوم نے, قوم ثمود نے حضرت صالح کے بارے میں کیا کہا, ابشرا منا واحدا نتبعه, کیا ہم اس شخص کی پیروی کریں جو کہ ہمارے جیسا ایک انسان ہے, ہماری اس قوم سے آئے, نتبعه ہم اس کے پیچھے چلیں گے, اس کا کہنا مانیں گے, اس کی اتباع اور پیروی کریں گے. انا اذا لفی ضلال مبین, اس صورت میں تو ہم بڑی غلطی اور بلکہ بڑے جنون میں جا پڑیں گے. یعنی اگر یہ صالح کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے ان کو نہیں مانا تو جہنم میں ہم جھونک دیے جائیں گے, بلکہ اگر ان کو ہم نے مان لیا تو زیادہ چانسز ہیں کہ ہم جہنم میں چلے جائیں گے. ہویا کہ یہ ان کا انداز بیان. القی الذکر علیہم من بیننا, کیا پورے انسانوں میں صرف اسی پر یہ ذکر اور وحی نازل ہوئی ہے اور اللہ تعالیٰ کو کیا کوئی نہیں ملا؟ بل ہوا کذاب اشر, بلکہ ہم تو اس کو بڑا جھوٹا اور شیخی خور سمجھ رہے ہیں. معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ, یعنی یہ ان کے تاثرات ہیں اپنے وقت کے رسول کے بارے میں. سیعلمون غدم من الکذب الاشر, ان کو عنقریب معلوم ہو جائے گا کہ جھوٹا اور شیخی باز کون ہے, صالح یا تم. مرو گے تو سارے ہمارے پاس ہی آؤ گے نا. انا مرسل الناقۃ فتنۃ لہم, ہم ان کو اونٹنی کو نکالنے والے ہیں, یعنی اب ایک معجزہ ان کو دکھانے والے ہیں, فتنہ جو کہ فتنہ بن جائے گی. وہ اونٹنی ایک پہاڑ سے برآمد ہوگی جو کہ ناقۃ اللہ ہوگی, وہ ہماری طرف سے ان کے لیے نشانی ہوگی. یہ مانگ رہے ہیں نا نشانی, نشانی لائیں, نشانی لائیں, تو ہم نشانی دکھا دیتے ہیں, لیکن یہ نشانی ان کے لیے فتنہ, فتنہ ثابت ہوگی, آزمائش کا سامان ثابت ہوگی. ہم بھیج دیں گے صالح علیہ السلام ان پر معجزہ اونٹنی کا. لہم فرتقب فرتقبہم واصطبر, تو ان کو دیکھتے بہالتے رہنا اور صبر سے بیٹھے رہنا. یعنی اے صالح یہ چیز جو ہے ابھی نازل تو ہم کر رہے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ ہمارا یہ بھی حکم ہے کہ تم صبر سے بیٹھے رہنا, سارے کے سارے جو قوم ہے وہ بھی اس کے معاملے میں صبر کرے اور اس کی دیکھ بھال کرے. یہ اللہ کی اونٹنی ہے, اللہ کی نشانی ہے ایک طریقے سے. ونبئہم ان الماء قسمۃ بینہم, اور ان لوگوں کو یہ بتلا دیجیے اے صالح علیہ السلام کہ پانی کنویں کا ان میں بانٹ دیا گیا ہے, یعنی ایک باری لگتی ہے. یہ پانی کیوں بانٹا گیا تھا؟ کیونکہ یہ اونٹنی جو ہے ان کے چشمے کا پورا پانی ایک دن میں پی جاتی تھی. ایک دن اونٹنی کو رکھا اللہ تعالیٰ نے, وہ پیے گی, باقی سارے دن ان سمود حضرت صالح علیہ السلام کی جو قوم سمود ہے اس کے وہ مویشی جانور وہ اس سے پانی پیئیں گے, لیکن یہ پورا پانی پی جاتی تھی وہ اونٹنی. تو ان لوگوں نے کیا سوچا, پلاننگ کری کہ بھائی ہم کسی لیڈر کو بلاتے ہیں اور اس کا قتل کر دیتے ہیں. فنادوا صاحبہم, سو انہوں نے ندا دی اپنے رفیق کو, اپنے صاحب کو, کہ بھائی لیڈر جلدی اس اونٹنی کا کچھ کرو, اس پر کچھ حملہ کرو, ورنہ یہ تو ہمیں بھوکا مار دے گی ہمارے جانوروں کو. فتح فاقر, اس لیڈر نے, اس صاحب نے اپنا ایک وار کرا, فاقر, اور اس کو قتل کر دیا. وار کے بعد قتل کر دیا اس اونٹنی کو. فکیف کان عذابی و نذر, تو کیسا ہوا میرا ڈرانا اور عذاب سنانا, میرا عذاب کیسا ثابت ہوا ان کے لیے. انا ارسلنا علیہم صیحہ, ہم نے بھی ان کے لیے ایک فرشتہ مسلط کرا جس نے ایک چیخ ماری, ایک بڑی چنگھاڑ ہم نے بھیجی ہے, واحدہ, ایک ہی دفعہ وہ چنگھاڑ آئی ہے. فکانو کا حشیم المحتضر, تو وہ ایسے ہو گئے جیسے بکھرا ہوا چورا ہو جاتے ہیں, جیسے بار
باڑھ لگتے ہیں تو چورا چورا ہو جاتی ہے زمین، یا جانور اگر رونتے ہوئے کسی فصل کو نکل جائیں تو چورا چورا کر دیتی ہے، ٹھیک یہی انجام ہم نے اس قوم کا کیا۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، دیکھیں پھر دوبارہ تیسری دفعہ کہ ہم نے تو قرآن مجید نصیحت کے لیے، وعظ کے لیے آسان ایک ذریعہ بنا دیا ہے، فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ یہ تیسری دفعہ ہے ہمارے لیے، گویا کہ ایک عبرت کا سامان ہے۔ کذبت قوم لوط بالنذر، اس کے بعد آخری قوم قوم لوط نے بھی اپنے پیغمبروں کی تکذیب کری، یعنی حضرت لوط علیہ السلام، جو صدوم اور عمورا کی بستی تھی جو سوڈومی اور گیزم کے شکار میں مبتلا ہو چکی تھی۔ اِنَّا اَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ صَاحِبًا إِلَّا آلَ لُوط، ہم نے ان پر پتھروں کی بارش برسائی جو سوائے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پر، جس میں وہ ان کی دو بچیاں تھیں۔ نَجَّيْنَاهُمْ بِسَحَر، ہم نے ان کو نجات دے دی صبح کے وقت، رات کے پچھلے حصے میں ہمارے فرشتے نے بتا دیا تھا کہ اب آپ اپنی بچیوں کو لے کے نکل جائیں۔ نِعْمَةً مِنْ عِنْدِنَا، یہ ہماری طرف سے خاص نعمت تھی، خاص عطا تھی کہ ہم نے ان کو بچا لیا۔ کَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ شَكَر، اور ایسا ہی صلہ دیتے ہیں ہم ہر اس بندے کو جو شکر کی روش رکھے۔ وَلَقَدْ أَنذَرَهُمْ بَطْشَتَنَا فَتَمَارَوْا بِالنُّذُرِ، اور ہم نے ان کو پہلے ہی ڈرایا تھا، انہوں نے اس کے ڈر سنانے والے بھیجے تھے اللہ تعالیٰ نے، لیکن ان کا کیا معاملہ تھا؟ فَتَمَارَوْا بِالنُّذُرِ، انہوں نے اس ڈرانے میں بھی جھگڑے پیدا کرے، شکوک و شبہات پیدا کرے کہ نہیں ہوگی باعث بعد الموت، اور ہم ہلاک نہیں کیے جائیں گے، ہم اپنے اسی انجام پر رہیں گے، ہم اپنی انہی حرکتوں کو چھوڑنے والے نہیں۔ وَلَقَدْ رَاوَدُوهُ عَنْ ضَيْفِهِ فَطَمَسْنَا أَعْيُنَهُمْ، اور ان لوگوں نے لوط علیہ السلام کے ان مہمانوں کو بھی حملہ کرنا چاہا تھا، لینا چاہا تھا، کیونکہ میں بتا چکا ہوں یہ جو آئے ہیں قوم پر فرشتے، یہ خوبصورت انسانوں کی شکل میں آئے ہیں، ان کو بھی یہی چاہت تھی کہ ہم کسی طرح ان کے یہ جو مہمان ہیں ان پر حملہ آور ہو جائیں اور ان سے بھی اپنی معاذ اللہ شہوت کے تقاضے پورے کریں۔ تو ان کا بھی یہی معاملہ تھا کہ ہمارے ان فرشتوں کو، ہمارے ان بیچے ہوئے انچیوں کو یہ لینا چاہ رہے تھے۔ اعینہم فذوقوا عذابی ونذر، سو ہم نے ان کی آنکھیں چوپٹ کر دیں، اور ان کے لیے پھر ہمارا عذاب اور ڈرانے کا مزہ کیسا ثابت ہوا کہ ہم نے کہا اب یہ عذاب اور مزہ چکھو۔ یعنی یہ واقعہ بائبل میں آتا ہے کہ یہ ایک فرشتے نے، یوں سمجھیے کہ ایک اپنا ایک پر یا ہاتھ ہلایا ہے، یہ بائبل میں آتا ہے کہ سرا ذرہ بھر فرشتے نے ہاتھ ہلائے اور وہ سارے کے سارے جو قوم دیکھ رہی تھی ان فرشتوں کو انسانی شکلوں میں، وہ پوری قوم اندھی ہو گئی تھی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَقَدْ صَبَّحَهُمْ بُكْرَةً عَذَابٌ مُسْتَقِرٌّ، اور پھر صبح سویرے ان پر وہ عذاب دائمی آ پہنچا جس نے پوری کی پوری قوم کو ہلاک کر دیا۔ عذاب مستقر، میرے عذاب اور ڈرنے کا مزہ چکھو۔ فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرِ، میرے ڈرانے اور عذاب کا مزہ چکھو اب تم لوگ۔ وہ عذاب دائمی یہ تھا، ایک زلزلہ آیا ہے، کڑک آئی ہے، اور پوری کی پوری قوم جو ہے وہ زمین بوس ہو گئی ساری کی ساری، اور ان کے اثرات، ان کے کھنڈرات اب ڈیڈ سی سے برآمد بھی ہو چکے ہیں، اب یہاں سیٹلائٹ کے ذریعے سے پتہ لگا لیا گیا کہ ایسے وقت میں قوم یہاں آباد تھی۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، پھر آخری بات کہ ہم نے تو قرآن مجید کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے، رہنمائی حاصل کرنے کے لیے، راستہ سجانے کے لیے ایک آسان ذریعہ بنا دیا ہے، تو بھلا ہے کوئی نشانی حاصل کرنے والا؟ وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرُ، اور یہ اب آخری آ گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہ ہم نے فرعون والوں کے پاس بھی ڈر سنانے والے اپنے پیغمبر بھیجے تھے۔ کذبوا بآیاتنا، تو اس نے بھی ہماری تمام، بآیاتنا کلھا، تمام ساری نشانیوں کو جھٹلا دیا، نو نشانیاں دی ہیں۔ تسعہ آیات ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بنی اسرائیل کے اختتام پہ کہ دو معجزے، جو دو میریکل سے، وہ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں کوہ طور سے لے کر گئے تھے، ایک وہ عصا کا لاٹھی کا، اور دوسرا وہ ہاتھ کا باہر نکالنا بغل سے تو وہ سفید معلوم ہو جانا، یہ تو دو معجزے تھے، اس کے علاوہ سات مزید۔ لیکن ان کا کیا حرکت ہے کہ ان بدبختوں نے نو کی نو نشانیاں، کذبوا بآیاتنا کلھا، ساری نشانیوں کا انکار کر دیا۔ فَأَخَذْنَاهُمْ أَخْذَ عَزِيزٍ مُقْتَدِرٍ، سو ہم نے بڑی زبردست قدرت کا پکڑنا پکڑا، اور ہم کیا ہی اچھے ہیں پکڑنے والے، قدرت رکھنے والے اللہ کی ایک پکڑ آئی ہے اور پوری کی پوری قوم جو ہے وہ ہلاک کر دی گئی ہے۔ اَكُفَّارُكُمْ خَيْرٌ مِّنْ أُولَٰئِكُمْ أَمْ لَكُمْ بَرَاءَةٌ فِي الزُّبُرِ، تو کیا تم جو کافر اب یہاں چل رہے ہو، اب قریش سے خطاب ہو رہا ہے، اب یہ پورا مقام جو ہے وہ گفتگو ہو رہی ہے روئے سخن حضور سے اور اہل مکہ سے، اب یہاں خطاب چلے گا۔ اَكُفَّارُكُمْ خَيْرٌ مِّنْ أُولَٰئِكُمْ، بتایا جا رہا ہے، یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ اے کفار ذرا سوچو، سمجھو، غور کرو، یہ جتنی باتیں ہم نے تم سے کری، ساری قوموں کا حشر تم کو سنایا، تو کیا تم میں جو کافر لوگ ہیں وہ زیادہ ان سے مرتبے اور فضیلت میں زیادہ ہیں جو ان قوموں کا حشر ہم نے تم کو بتایا ہے؟ اکفارکم خیرم من اولائکم، تم کیا بہت زیادہ برتر ہو فضیلت میں ان بڑی بڑی قوموں سے کہ ہم تم کو ہلاک نہیں کریں گے؟ تم سے بڑی بڑی طاقتور قوموں کو ہم نے ہلاک کر دیا ہے، تو کیا تمہارے لیے کوئی اشیورٹی ہے کہ ہم تمہیں ہلاک نہیں کریں گے؟ ام لکم براءۃن فی الزبر، یا تمہارے پاس کوئی آسمانی کتابوں میں کوئی معافی نامہ ہے، کوئی ایشیورینس ہے، کسی کتاب میں تمہاری نجات ہے کہ ہم تم کو ہلاک نہیں کریں گے؟ ہم یقولون نحن جميع منتصر، یا یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہماری ایسی جماعت ہے جو ہمیشہ غالب رہے گی، کیا یہ
یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بڑی بڑی جماعت والوں کو بھی اللہ ہلاک نہیں کرے گا, اپنی جماعت پر اتنا اکڑ اور غرور. سیہزم الجمع ویولون الدبر, ان قریب ان کی یہ جماعت شکست کھا جائے گی. ویولون الدبر, اور وہ پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں گے. یہ کفار کے ساتھ ہوگا, اور یہی ہوا ہے غزوہ بدر میں. دوستوں سیرت میں یہ تو باقاعدہ ایک الفاظ ہیں اس کے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس خیمے میں, جنگ بدر شروع ہونے سے پہلے خیمے میں انہوں نے بہت طویل ترین دعا فرمائی ہے. بدر سے ایک رات پہلے حضور خیمے میں تشریف فرمائے ہیں, اور جو دعا انہوں نے فرمائی ہے وہ بڑے خوبصورت اس کے الفاظ ہیں کہ اللہ یہ صحابہ میری 15 برس کی محنت کا نتیجہ ہیں, آج میں ان کو لے کر آ گیا ہوں میدان میں. اگر آج یہ ہار گئے, شکست خور ہو گئے, شہید ہو گئے, تو قیامت تک یا اللہ تیرا نام لینے والا یہاں کوئی نہ بچے گا, کیونکہ میں آخری رسول ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا, اور یہ امت آخری ہے. ان کے بعد امت محمدی کا اگر نام ختم ہو گیا خدا نہ کرے, تو یا اللہ تیرا نام لینے والا قیامت تک کوئی باقی نہ رہے گا. باہر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے پہرا دے رہے ہیں. طویل ترین دعا جب انہوں نے سنی ہے تو فرمایا حضرت ابوبکر نے, حسبک حسبک, اے اللہ کے نبی بس کریں بس کریں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب سر اٹھایا دعا سے فارغ ہوئے تو انہوں نے یہ آیت پڑھی, سیہزم الجمع ویولون الدبر, کہ ان قریب ان کی یہ جو 1000 کی جمعیت ہے وہ آج ہمارے 313 سے ہار جائے گی, اور یہ لوگ شکست خور ہو جائیں گے. ویولون الدبر, اور وہ لوگ پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں گے. بھلے ساتھ وہ موعدہم, اور یہ تو چھوٹے موٹے عذاب ہیں جو دنیا میں ہم ان کو بھیج رہے ہیں کہ ان کے کچھ مارے جائیں گے, ان کو شکست ہو جائے گی, 70 بڑے بڑے ان کے سردار مارے جائیں گے. اصل ذلت اور رسوائی جو ہوگی ان کی وہ تو قیامت میں ہوگی. سن 9 میں تو اعلان عام ہو جائے گا کہ ایمان لے آؤ ورنہ عرب چھوڑ دو, لیکن یہ سب تو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں. اصل چیز تو یہ ہے کہ جب قیامت قائم ہوگی, بلے ساعتو, قیامت ہے ان کے موعدہم, ان کا اصل وعدے کا ٹھکانہ. وساعتو ادھا و امر, اور قیامت بڑی سخت اور بڑی کڑوی شے ہے, ناگوار شے ہے, ان کے حلق سے آسانی سے اترے گی نہیں, بہت کڑوی شے. ادھا و امر اس کے لیے آتا ہے کہ ایک دم بہت تیز ترین کڑوی شے قیامت, لیکن کفار کے حق میں. ان المجرمین فی ضلال وسعر, یہ مجرمین بڑی غفلت میں, غلطی میں اور بے عقلی میں پڑے ہوئے ہیں, شکوک و شبہات میں پڑے ہوئے ہیں. یہ مجرم جو ہیں ان کو ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی ہے, ان کو اندازہ نہیں ہو رہا اس آخرت کے علم کا. یوم یسحبون فی النار علی وجوہہم, کہ جس روز یہ لوگ اپنے منہ کے بل جہنم میں گھسیٹے جائیں گے. علی وجوہہم, اپنے چہروں کے بل ان کو گھسیٹ گھسیٹ کے دوزخ کی آگ کے اوپر لایا جائے گا, اور کہا جائے گا ذوقوا مس سقر, اب چکھو اس جلنے کے عذاب کا مزہ. تم کہتے تھے نا کہ یہ قیامت نہیں ہوگی, جہنم نام کی کوئی شے نہیں, ہم لے کر آ گئے. انا کل شیئن خلقناہ بقدر, ہم نے ہر چیز کو ایک اندازے سے پیدا کیا ہوا ہے. ہر چیز میں ایک اللہ نے اندازہ رکھا ہوا ہے, چاہے وہ رزق ہے, چاہے آسمان اور زمین کے سوتے ہیں, ہر چیز میں اللہ نے ایک اندازہ رکھا ہوا ہے, لمٹ رکھی ہوئی ہے. وما امرنا الا واحدۃ کلمح بالبصر, اور ہمارے امر کی شان تو ایسی ہے جیسے نگاہ کا جھپکنا, بلنک آف این آئی, ایسے ہمارے امر طے ہوتے ہیں. کن فیکون کی ہم شان رکھتے ہیں کہ ایک ہمارا حکم ہوگا اور یہ تمام کی تمام دنیا ختم ہو جائے گی. ولقد اہلکنا اشیاءکم فہل من مدکر, اور ہم تمہارے ہم طریقہ لوگوں کو بھی تو ہلاک کر چکے ہیں. قریش, تم سے پہلے بڑی بڑی قومیں آئیں, تم ذرا سوچو, غور کرو, فکر کرو. فہل من مدکر, تو کوئی ہے نصیحت حاصل کرنے والا؟ یعنی ایک قرآن ہے جو تمہارے لیے ہے قریش, تزکیے کا سورس ہے, اور دوسری ہے وہ تاریخ ایام اللہ جس سے تم حاصل کر سکتے ہو سبق. اب یہ تمہارا معاملہ ہے کہ کس چیز کو دیکھو. وکل شیئن فعلوہ فی الزبر, اور سب اعمال ناموں میں بھی مندرج ہو رہا ہے, جو کچھ تم عمل کر رہے ہو اس کے تو صحیفے بن رہے ہیں. یہی صحیفے جو ہے نامہ اعمال کی شکل لے لیں گے, جو کہ ہم سورہ کہف میں پڑھ چکے ہیں. یا ویلتنا ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا یظلم ربک احدا. کافر اس دن چیخیں گے, چلائیں گے کہ یہ بھلا یہ کیسی کتاب ہے, ہائے ہماری کمبختی, یہ ایسا ریکارڈ ہے کہ اس نے کوئی چھوٹے بڑے کسی عمل کو شبے تک کو نہیں چھوڑا. ما لہذا الکتاب, کیسی کتاب ہے یہ؟ تو وہ ریکارڈ ہو رہا ہے تمہارا سارا اعمال نامہ, ہمارے بھیجے ہوئے انچی دو فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں, کرامن کاتبین لکھ رہے ہیں. وکل صغیر و کبیر مستطر, اور ہر چھوٹی بات اور ہر بڑی بات لکھی جا رہی ہے. ان المتقین فی جنات و نہر, بے شک ہمارے وہ خدا ترس لوگ, خدا شناس بندے, ہمارے ان احکامات کی پابندگی کرنے والے بندے, ہمارے وہ بندے جو لرزاں اور ترسا رہتے تھے, ہمارے وہ بندے جو دنیا کی زندگی میں پھونک پھونک کر قدم رکھنے والے وہ متقی بندے, وہ تو آج ان باغات میں ہوں گے اور نہروں میں ہوں گے, ریزیڈینشل گارڈنز. فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر, یہی الفاظ آئے تھے سورہ یونس میں, قدم صدق عند ربہم, وہ ایک عمدہ محفل میں, عمدہ مقام, بالا تر مقام میں موجود ہوں
گے اس بادشاہ کے مقرب ہو جائیں گے، قریب ہو جائیں گے قدرت رکھنے والے بادشاہ کے پاس، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس، اس شہنشاہ سلطنت کی محفل میں ہوں گے جو بہت پاک محفل ہوگی اور بہت اعلیٰ محفل ہوگی۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔ صدق اللہ العظیم۔